اللهم صل على سيدنا محمد. اوكي بجا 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 بجا. روڈ کا دکان بنایا تھا نے، روڈ کا دکان. اللهم صل على سيدنا محمد نبی الامی والی واصحاب بارک سلام. السلام علیکم. سلام و سلام. مسجد کے میناروں سے روزی تقسیم ہوتا ہے. 40 جان مسجد جائیے، دیکھیے کیسے کام نہیں ملتا ہے. اس میں اللہم صلی علی سیدنا مولانا نبی الامی والی واصحاب بارک سلام و سلام. قل اللہ عز اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن. قل اللہ عز اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن. قل اللہ عز اللہ صمد لم یلد ولم یولد. قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد. اللهم صل على سلام وسلام عليك يا رسول الله. اللهم صل على سلام وسلام عليك. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي وآله وأصحابه. يا الله یہ جو کچھ میں نے پڑھا آپ نے سارے ثواب کیا. تمام صحابہ کرام سے خواجہ بابا فوجدار مستان چشتی بابا تمام عالم کے مستان والوں کو بخش دیا، سب کو بخش دیا، سب کو بخش دیا. آج جمعہ بھی ہے.